Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Coca-Cola and Surf Excel presents Baraan Rahmat. To aaiye jama karein insaniyat ke liye taaki Eid hamesha zinda rahe. Naya Surf Excel jo de mushkil daagon ki 100% safai zyada tez. Powered by Safeguard. Germ screen technology zyada tarah ke germ se fight kare agle wash tak. Pakistan's best antibacterial soap. Subhanallah. Subhanallah. Baraan Rahmat pe aap sabka dobara se istiqbal. Abhi abhi humne Fasihuddin sahab ki awaaz mein jo manqabat suni waqai rongte khade ho gaye. Gardezi sahab, Naqvi sahab, aap logon ka bahut bahut shukriya. Aapne apna qeemti waqt diya aur hamare bahut se sawal jawab ke aap yahan hame ilm sikha rahe hain, sirf hame nahi balki hamare tamam nazreen ko. Mujhe ek ittefaqan message aaya ke پہلا روزہ تھا, گرمی کے دن ہیں, جب پیاس لگتی ہے, اور کیونکہ پنجتن پاک کے غلام کی بات ہو رہی تھی, میسج یہ تھا کہ جب روزے میں آپ کو پیاس لگتی ہے اور پانی کا جی چاہتا ہے تو بی بی سکینہ کے بارے میں سوچ لیں اور خود بخود آپ کی پیاس مٹ جاتی ہے. نقوی صاحب, گردیزی صاحب, آپ ہمیں یہ سمجھا رہے تھے جتنے مس کنسیپشنز ہیں اسپیشلی رمضان کے مہینے میں جو بنی ہوئی ہم نے انجیکشن کے بارے میں, میڈیکل ایلمنٹ ہے اگر کوئی میڈیکل کنڈیشن ہے اس کے بارے میں تو آپ سے بات کر لی ہے, آپ ہمیں باقی کے بارے میں بتائیں. اب یہ جو مہنگائی کا سلسلہ ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے, اس کا کیا حل ہو سکتا ہے, کیونکہ ہر سال یہی مسئلہ ہمارے سامنے کھڑا ہوتا ہے. دیکھیے, اس میں ایک بات جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے سمجھنا. میں نے کہیں جگہ کسی جگہ پر یہ کہا بھی ہے غالباً کہ دیکھیں, سال میں آپ کے پاس بہت سارے تہوار آتے ہیں, عید آتی ہے, بقرعید آتی ہے, بہت سارے مہینے آتے ہیں, مختلف لوگ تہوار گزارتے ہیں اور ہر قوم و مذہب میں تہوار موجود ہیں. بالکل, میری گزارش تمام مسلمانوں سے, تمام بچوں سے, تمام عالم اسلام سے, خاص طور اس ماہ رمضان کو آپ تہوار نہ سمجھیں. یہ آپ کا تہوار نہیں ہے, یہ کچھ میسیجز لے کر آ رہا ہے اور کچھ دے کر جا رہا ہے. بالکل. تو سب سے پہلے تو آپ کو یہ فوکس کرنا چاہیے کہ یہ کیا ہے. یہ رسم نہیں ہے, رواج نہیں ہے, تہوار نہیں ہے, طریقہ نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں کہ یہ ایک امتحان ہے. یہ نہیں, یہ ایک میسیج ہے فرام دی گاڈ. یہ اللہ کی طرف سے آپ کے پاس ایک تحفہ ہے, ایک نعمت ہے. اس نعمت کا استعمال آپ کس طرح کریں گے اس کے لیے آپ کو غور و فکر کرنا پڑے گا. بے شک, جس کو آپ کہتے ہیں معرفت, میں ان لفظوں میں کو اس لیے کم استعمال کر رہا ہوں کہ تاکہ عام آدمی سمجھ سکے. بالکل, ورنہ عرفانیات اور دوسرے منازل کی طرف جائیں گے تو پھر آپ کے لیے بہت سارے الفاظوں کا سمجھنا مشکل ہو جائے گا. لہذا آسان لفظوں میں کہ آپ غور و فکر کریں. جب غور و فکر کریں گے, جس کے لیے اللہ خود دعوت دے رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے بار بار کہ افلا یتفکرون القرآن, افلا یتدبرون القرآن, تم قرآن میں غور کیوں نہیں کرتے. تو آپ اس مہینے صرف ایک کام کریں, ایک تو جھوٹ بولنا چھوڑ دیں اپنے آپ سے اور دوسروں سے. نقوی صاحب, معذرت آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, اس مہینے میں جھوٹ بولنا کیوں, ہمیشہ کے لیے جھوٹ بولنا کیوں؟ دیکھیے, جو بات کہنا چاہتے ہیں وہ آپ سن لیں. چلیں سنائیں. اگر آپ نے اس, یعنی فرض کیجئے کل تک کے لیے یہ تبدیلی کے دن ہے, یہ تبدیلی کا مہینہ ہے کہ آپ کے اندر کچھ تبدیلی لائے تو یہ آپ کو فائدہ دے رہا ہے, اور اگر آپ کو تبدیلی نہیں آ رہی ہے تو کوئی فائدہ ہی نہیں ملتا, تو کوئی فائدہ نہیں دے رہا ہے. تو اس کو سمجھنے کے لیے اگر آپ کل تک جھوٹ بولتے تھے تو آج کی رات جب گزری ہے اور صبح کا سورج نکلا ہے تو سب سے پہلے مالک تو نے مجھے آج پھر زندگی دی, تو نے مجھے توبہ کا موقع دیا, میں آج سے جھوٹ نہیں بولوں گا. سبحان اللہ. دوسرا آدمی جو کم تولتا ہے وہ میں آج سے کم نہیں تولوں گا. تیسرا آدمی جو کسی کو اذیت دیتا ہے میں آج سے نہیں دوں گا. اگر کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے تو مالک مجھے معاف کر دے, مجھے کل تک کے گناہوں کو آج سے نہیں کروں گا. سبحان اللہ. میں تجھ سے وعدہ کر رہا ہوں. اگر کوئی اپنے بیوی اور بچوں کے حقوق پامال کرتا ہے تو اپنے بیوی اور بچوں سے بھی معافی مانگ لے, اور ماں باپ سے معافی مانگ لے, اللہ سے معافی مانگ لے اور کہے اب نہیں کروں گا.
تو انسان میں اگر تبدیلی نہیں ہے اور وہ ان دنوں کو گزار رہا ہے اور 30 رمضان گزرنے کے بعد پھر وہ نئے کپڑے پہن کے چمک کر کے اور دوسری جگہ پر بیٹھ گیا جا کر کے, تو مطلب اس کا مقصد ہے کہ اس کو ان ماہ رمضان نے کوئی فائدہ نہیں دیا. تو جھوٹ اگر آج سے آپ بولنا چھوڑیں گے تو رمضان کے بعد پھر آپ کا جھوٹ خود بخود ختم ہو جائے گا, کیونکہ آپ کے دل میں خوف خدا آ جائے گا. صحیح. اگر آپ کسی کو تکلیف دیتے ہیں تو آج سے آپ اللہ کا خوف کر لیں کہ مالک میرا ناراض ہو جائے گا. دیکھیں دو طریقے تھے, یا تو کسی کے بن جاؤ یا کسی کے. دیکھیں اب کیا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں اللہ سے ڈرو. میں اس انداز میں کہتا ہوں کہ اللہ سے ڈرو نہیں, اللہ سے پیار کرو, اللہ سے عشق کرو. جناب آپ کی بات نہیں کاٹنا چاہ رہا لیکن بہت پیاری بات کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ پیاری بات ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد جاری رکھیں. تو آئیے جمع کریں انسانیت کے لیے تاکہ عید ہمیشہ زندہ رہے. نیا سرف ایکسل جو دے مشکل داغوں کی 100% صفائی زیادہ تیز. یہ داغ اتنی جلدی نہیں نکلیں گے. کیوں نہیں, سرف ایکسل ہے نا. نیا سرف ایکسل جو دے مشکل داغوں کی 100% صفائی زیادہ تیز. سرف ایکسل. آداب عرض ناظرین, اور بہران رحمت میں ایک بار پھر آپ سب کا استقبال. بریک سے پہلے گردیزی صاحب نقوی صاحب کے ساتھ بڑی پیاری پیاری گفتگو چل رہی تھی, یہ گفتگو انشاءاللہ جاری رکھیں گے. لیکن نقوی صاحب آپ کی اجازت کے ساتھ کیوں نہ ایک پیاری سی قوالی ہم سن لیں. بسم اللہ, بسم اللہ. آپ کی فرمائش جناب. اگر تاجدار حرم ہو جائے تو بالکل. میں تعارف کرانا چاہوں گی, ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں طاہر علی, ماہر علی نظامی صاحب, ان کا پورا گروپ ہے. بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا, اور اب دیر مت کریں اور جلدی سے. بسم اللہ الرحمن قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے, ڈوبے نہ کہیں میرا سفینہ لکھ دے. تقدیر
मदीना लिख दे सजते
ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں بیان رحمت میں. اور ہمارے ساتھ یہاں پہ ابھی جو خواتین موجود ہیں, اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آج بہت ساری خواتین اس سیگمنٹ میں موجود ہیں. جی ہاں, ایک نہیں دو نہیں بلکہ تین تین ساتھ موجود ہیں, چار خواتین بیٹھی ہیں. اور ویمن پاور کی یہاں پہ بڑی زیادہ ہونے والی ہے بات. اور آپ جو ہیں ذرا چپ نہیں, لیکن تھوڑے سے چپ رہنا پڑے گا. لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ راجہ اندر بیٹھے ہیں. راجہ اندر بیٹھے ہیں, اتنی خوبصورت خواتین کے لیے. اچھا جی, ہماری جو پہلی یہاں پہ گیسٹ موجود ہیں, ان کا انٹروڈکشن کرانے میں مجھے بڑا فخر محسوس ہو رہا ہے, کیونکہ بہت سی ایسی خواتین ہوتی ہیں جو بہت زیادہ روکتی ہیں اپنے آپ کو کہ میں نے یہ نہیں کرنا اور یہ نہیں کرنا, لوگ کیا کہیں گے کیا نہیں کہیں گے. لیکن اگر آپ کو ایک بہت اچھا ہسبینڈ مل جائے اور وہ آپ کی سپورٹ کرے, تو پھر آپ ہر چیز کر سکتے ہیں دنیا میں. تو ہمارے ساتھ جو یہاں پہ موجود ہیں اینا تجمل, ان کا پیکج بھی ہم دیکھیں گے چل کے, کہ یہ اس کے بعد ان سے بات کریں گے کہ میں کیوں اتنا فخر محسوس کرتی تھی. اور جو دوسری خاتون ہیں ان کی تو میں خوبصورتی کی عاشق ہوں, اور کل بھی ہمارے ساتھ تھیں, آج بھی ہمارے ساتھ ہیں, جہاں روز روز ہوں گی, انشاءاللہ روز رہیں گی. لیکن یہ بتائیں کہ کچھ خاص افطاری کے لیے آپ لاتی ہیں کیا ان کے لیے؟ اور جہاں رمضان کا مہینہ ہے, رشوت نہیں چلتی. اور ایک اور ہمارے ساتھ خاتون ہیں جو بڑی خوبصورت لگ رہی ہیں, لال دوپٹے میں بہت پیاری لگ رہی ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں؟ وعلیکم السلام, رمضان آپ کو بہت مبارک ہو. آپ کو بھی بہت مبارک ہو, اور میں بالکل ٹھیک ہوں, اور تھینکس فار دی کمپلیمنٹ. اور آپ بھی بہت پیاری لگ رہی ہیں, اسی لیے تو میں نے بولا تھا کسی طرح بولتی ہوں. بہت اچھے لگ رہے ہیں, میں نے آتے ہی کہا کہ آپ بہت اسمارٹ لگ رہے ہیں ماشاء اللہ اس ڈریس میں. بہت اچھے لگ رہے ہیں اور بولتے بہت اچھے ہیں. یہ بتائیں آپ کو روزہ کیسا گزرا گھر کا؟ روزہ میرا ماشاءاللہ بہت اچھا گزرا. ان فیکٹ میں اور علی ہم یہی بات کر رہے تھے آج کہ روزے کا پتہ ہی نہیں چلا. کیوں؟ آمین آمین. جتنا ہم نے سوچا تھا ویسے واقعی اتنا پتہ چلا نہیں ہے روزے کا. تو ہم چل کے اینا کا دیکھ لیں پیکج. بچے ہیں محمد اینڈ فاطمہ. میں ایک بہت اچھی لائف گزار رہی ہوں, لیکن ابھی کچھ عرصہ پہلے مجھے بہت زیادہ پرابلمس تھی آنے جانے میں, گھر کے کچھ کام مینیج کرنے میں, بچے کو اسکول چھوڑنے میں, وہاں سے لینے میں, اس کو سوئمنگ کلاسز کے لیے لے جانے میں, اور اگر کوئی گیسٹ آ جاتا تھا تو اس کے لیے کچھ بھی مینیج کرنے کے لیے مجھے بہت زیادہ پرابلم فیس کرنی پڑتی تھی. پہلے تو میں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ڈیسائڈ کیا کہ یار ایک سرونٹ رکھ لیتے ہیں, سرونٹ کی وجہ سے یہ ہوگا کہ سارے کام جو ہیں وہ مینیج ہو جائیں گے. لیکن سرونٹ رکھنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوتا, وہ اس لیے سرونٹ وہ کام نہیں کر پاتے جو آپ چاہ رہے ہوتے ہیں, اور کبھی جو ہے وہ کوئی چیز غلط لے آتے ہیں, کبھی کچھ کر دیتے ہیں, تو وہ چیز نہیں ہو پاتی جو آپ خود کرنا چاہتے ہیں. تو میرے ہسبینڈ نے مجھے ویڈنگ اینیورسری پر ایک اسکوٹی گفٹ کی, جس کے بعد جو ہے وہ میری زندگی بہت زیادہ آسان ہو گئی ہے. لیکن اسکوٹی ماشاء اللہ ایک ایسی سواری ہے جس پہ آپ ایزیلی کہیں پہ بھی جا سکتے ہیں, آ سکتے ہیں, اور اپنی کام منٹوں میں جو ہے وہ مینیج کر سکتے ہیں. میں جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں, اور آپ سب کو پتہ ہے کہ جوائنٹ فیملی میں جب آپ ساتھ رہتے ہیں تو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سب سے بڑا جو فیکٹر آتا ہے وہ اجازت کا آتا ہے, کہ اجازت نہیں ملتی. لیکن میں تھینکس کرتی ہوں اپنے فادر ان لا کا, مدر ان لا کا, اپنے بھائی کا, بہن کا, اور سب سے مین جو ہے وہ میں تھینکس کرنا چاہوں گی اپنے ہسبینڈ کا, جنہوں نے جو ہے وہ میرے مسئلے کو حل کیا, اور ہم نے باہمی مشورے سے جو ہے وہ کہا کہ نہیں کوئی, میرے ہسبینڈ نے کہا نہیں آپ کے پاس کوئی ایک ایسی سواری ہونی چاہیے جس سے آپ ایزیلی اپنے سارے کام کو جو ہے وہ اچھے سے مینیج کریں, بچوں کی جو پرابلمس ہیں ان کو بھی سالو کریں, گھر کے کام بھی سالو کریں. تو سب بہت ہیلپنگ ہینڈ رہے. پھر ہم نے اسکوٹی لی, اور اسکوٹی لینے کے بعد میری زندگی میں بہت زیادہ تبدیلیاں آئیں. سب بہت زیادہ خوش ہیں اور ہیپی ہیں کہ میں اسکوٹی چلاتی ہوں. سب سے مین چیز, جب میں اپنے ایریا میں لے کے آتی ہوں تو آس پاس والے جو ہیں وہ بہت خوش ہوتے ہیں. میرے نیبرس کہتے ہیں کہ نہیں ہم بھی اپنی بیٹیوں کو لے کے دیں گے تاکہ یار ان کو ٹینشن نہ ہو. تو تھینکس مائی ہسبینڈ کی, انہوں نے مجھے اسکوٹی لے کے دی, اور اسکوٹی کی وجہ سے اب بہت زیادہ آسانیاں ہیں. Impressive. اس کو دیکھ کے مجھے ایک بات یاد آئی. جی. کہ ایک وقت تھا جب سائیکل جو تھی وہ اسٹوڈنٹس بہت چلایا کرتے تھے,
और हर कॉलेज के बाहर साइकिल स्टैंड जरूर हुआ करता था और उस पे ढेरों साइकिलें जो, और उसमें ये नहीं कि सिर्फ लड़के ही होते थे, लड़कियां भी साइकिलें चलाते, खास तौर से लाहौर में तो बहुत ज्यादा ऐसा था कि लड़कियां साइकिलों के ऊपर कॉलेजेस में, उसकी वजह ये कि कराची में हवा बहुत होती है तो जब बहुत तेज हवा चल जाए ना जहाँ पे सब, तो फिर जरा मुश्किल हो जाता है। लेकिन साइकिल का रिवाज खत्म हो गया। आम तौर से पहले बच्चे स्टूडेंट्स वगैरह बाइसिकल लेके अपने फिरा करते थे और हर कॉलेज के बाहर आप देखिए कि साइकिल स्टैंड हुआ करता। तो मैं कहती हूँ कि ये चीज वापस आनी चाहिए, आपका फ्यूल भी बचेगा और सेहत भी इम्प्रूव होगी। वापस आ गई है, मगर वो रात में निकलते हैं लड़के, बहुत एक्सपेंसिव साइकिल्स होती हैं उनके पास और बड़ा दो दो तीन तीन सौ लड़के और लड़कियां भी साथ आजकल चल रही है, अगर आप स्पोर्ट कर रहे हैं स्पोर्ट्स की तरह। लेकिन है ना, मजे की बात यह है कि मैं स्कूल लाइफ में बहुत अच्छी साइकिल चलाती थी। अच्छा। और अभी भी जब सिस्टर्स के बच्चे आते हैं तो उनकी साइकिल लेके, तो फिर मैं कहती हूँ आ जाओ चलते हैं, वो बच्चा अपनी चला रहा होता है, मैं उसकी साइकिल चला रही होती हूँ बहन की बेटी की। आपकी स्कूटी देख के तो मैं अपनी ड्रीम एक पूरी कर सकती हूँ, मुझे हैवी बाइक चलाने का बड़ा शौक है। अच्छा, इतनी लाइट हो के हैवी बाइक चलाओगी? बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये बाइक को संभालेगा कौन? ये ख्याली पुलाव पकाते रहे तब तक हम एक छोटा सा अपने साथ। तो आइए जम लेमन मैक्स प्रेजेंट्स आज का तड़का। एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं हम बराने रहमत में, और आज का तड़का जो है वो सेगमेंट है हमारा। अस्सलाम वालेकुम शेफ, कैसे हैं आप? कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आपने देखा स्कूटी चल रही है? माशाल्लाह, क्या कहने हैं आपके? नहीं, बहुत अच्छी बात है, हिम्मत होनी चाहिए इंसान के अंदर, और माशाल्लाह पाकिस्तानी खवातीन बहुत सारी चीजें कर रही हैं और इनकी हौसला अफजाई जरूर करनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, हम लोगों को चाहिए कि इनकी हौसला अफजाई करें ताकि ये कि पायलट भी बने और बहुत सारा काम करें। और लेकिन अब शेफ ने हम जगह ले ली भी है यहाँ रसोई घर की, तो क्या मैं आ सकती हूँ आपके किचन में? बिल्कुल बिल्कुल। शेफ आज क्या बना रहे हैं आप? आज जो है ताकतवर चीज जो इफ्तार के लिए बहुत जरूरी होती है, ऐसी चीजें लें जो आपकी सेहत के लिए अच्छी है। काले चने, जिसको हॉर्स पावर कहा जाता है, बचपन से सुनते आए कि अगर आप चने खाएं तो आपको घोड़े जैसी ताकत आ जाती है। बिल्कुल। तो इस टाइप की चीजें, काले चने के साथ मैं कीमा बनाऊंगा एक, और अगर किसी को चने चबाने हो, तो फिर उसको लोहे के चने दे दें तो वो चबाता रहेगा बेचारा, चबेगी नहीं सही तरीके से। ठीक है जी। अच्छा, और ये चने हैं काले, ये कीमा है। प्याज है, थोड़े से मसाले है हमारे पास, और इसके साथ खटास थोड़ी सी हो तो बहुत अच्छी होती है, तो इमली की खटास होगी इसके साथ। और मगर शेफ साहब ये ड्राई टाइप कीमा? हाँ, ड्राई टाइप का कीमा, चटपटा, इमली से चटपटा। और मीठे में क्या है? मीठे में देख लें, बहुत नई चीज है। जी, बड़ी इंटरेस्टिंग, ये तो माहिर है नई चीजें पैदा करने में। एक और हमारी पर डिश है खुबानी का मीठा, लोगों ने बहुत खाया होगा और अक्सर खाते हैं, तो आज जो हमने क्रिएट किया है डिश वो है खुबानी का मीठा और सेवइयों को, करंची सेवइयां होंगी और खुबानी का मीठा होगा, ऊपर से क्रीम होगा और ऊपर से मैं नहीं वो होगा सारा कुछ खाने के बस, तो फिर बहुत हो जाएगा। लेकिन मैं एक बात कहना चाहूंगी कि जो शेफ ने हमारे लिए कल सेवइयां बनाई थी और रैप्स बनाए थे बहुत ही लजीज थे, वो सेवइयां तो बहुत ही मजे की थी। तो स्टार्ट करें फिर? जी बिल्कुल, चले आप रेसिपी पूरी कम्प्लीट बताओ। बिल्कुल, मैं बता देता हूँ। सबसे पहले हमने इसमें थोड़ा सा ऑनियन लेना है और उसके बाद इसको फ्राई करके स्टार्ट करेंगे, और यके बाद दीगरे सारी चीजें जाती रहेंगी साथ साथ और बातें भी होती रहेंगी। सही। और जिन लोगों ने आज देखना शुरू किया उनको मैं रमजान बहुत बहुत मुबारक हो मेरी तरफ से, और अपना ख्याल रखें, अच्छी चीजें खाएं, पानी का टेक ज्यादा रखें और मजे मजे के खाने आज के तड़के में सीखें। ठीक है। प्याज हमने ले लिए थोड़ी सी चॉप चॉप, एक दरमियानी प्याज। ये ऑलिव ऑयल में बना रहे थे आप शेफ? जी नहीं, वैसे तो नॉर्मल कुकिंग ऑयल में बन रहा है, लेकिन चाहे तो अगर डाइट पे है जो लोग वो ऑलिव ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो और साथ में हल्का सा इसको फ्राई करना है, बहुत ओवर कुक नहीं करना जैसे कि हम बिरयानी के लिए करते हैं। कुछ चली गई भाग? नहीं, चमचा चलाया आप आ जाए। देखें, ये मौका बार बार नहीं मिलता सीखने का, तो बिल्कुल चमचे चलाएं। आप बाद में मुझसे बात करना? नहीं, ऐसा नहीं है, ये
ہر روز ایک نئی ریسیپی ہوگی, ایک نیا کچھ ہوگا. میں آپ سے روز یہ سب یاد کر کے دوبارہ سے پوچھوں گی. دیکھیں یہ ہمارے مائسٹرو شیف ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ایسا موقع بار بار نہیں آتا, پورا فائدہ لینا چاہیے. اور ٹائمنگ وغیرہ کا خیال رکھیں, اچھی چیز بناتے وقت جب شیف جو چیز آپ کو بتا رہا ہو, جس ٹائم پہ جو چیزیں ایڈ کرنی ہے, اسی سے سارا ٹیسٹ آپ کا بنتا ہے, ٹھیک ہے جی. اور جہاں کوکنگ کی بات ہے وہاں پر صفائی کی بات ہے, اور صفائی جو ہے لیمن میکس کے بغیر ممکن نہیں ہے. رمضان کا مہینہ ہے, صفائی نفس ایمان صرف ہم کہتے ہیں لیکن عمل نہیں کر رہے ہوتے, تو برتن وغیرہ اپنے ساری چیزیں صاف رکھیں, لیمن میکس کو استعمال کریں جہاں پر بھی آپ کو ضرورت ہو. جہاں برتن گندے ہیں عید کے دن چمکتے ہوئے چمچماتے ہوئے برتن ہونے چاہیے. کلینلینس از نیکسٹ ٹو گاڈلینس, وہ انگریزی کا کلیشے. بالکل ایسے ہی شیف, آج جب آپ اسٹوڈیو میں نہیں تھے ہم بات کر رہے تھے مہنگائی کے بارے میں. جی بالکل. ساتھ ساتھ آپ ہمیں یہ بھی بتائیں کہ آپ نے جتنا وقت پاکستان میں گزارا ہے, جتنی رمضان یہاں گزارنے کا موقع ملا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پرائسز جس طرح ایسکلیٹ کرتے ہیں خاص طور پہ رمضان کے مہینے میں, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ میں یہ کہوں گا کہ 25 سال زندگی کے میں نے باہر گزار دیے, اور جب میں دیکھتا تھا کہ وہاں تہوار کوئی بھی آئے, کرسمس ہو یا کوئی بھی چیز ہو, تو بڑی چیزیں ڈسکاؤنٹ لگتی تھی اور بڑا لوگ شوق سے جا رہے ہوتے تھے, گیٹ ون فری وغیرہ یہ اور وہ بہت ساری چیزیں. لیکن ہمارے یہاں جہاں پر چیزیں سستی ہونی چاہیے, الٹا نظام ہو گیا ہے. تو بہرحال کہتے ہیں نا کہ انسان کی سوچ اچھی ہونی چاہیے, کچھ لوگ ہیں جو اس بارے میں سوچتے ہیں, خود عمل بھی کر رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر. تو مجھے امید ہے کہ آہستہ آہستہ لوگوں میں شعور اور یوتھ جو ہے نا, مجھے امید ہے کہ یوتھ کے اوپر مجھے بڑا یقین ہے کہ یہ جو ہے آگے آ کر جو ہے نا اس چیز کو ضرور سنبھالے گی اور بیلنس کرے گی پورے سسٹم کو انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا. اور یہاں ہم نے قیمے کو ایڈ کر دینا ہے. یہ بتا دیں یہ بڑے کا گوشت, بڑے کا گوشت ہے. آپ چاہیں تو بکرے کے گوشت میں بنا سکتے ہیں, اور اگر چاہیں تو چکن میں بھی ایڈ کر سکتے ہیں. چکن قیمہ بنا سکتے ہیں. چکن قیمہ میں مزہ کہاں ہے, لیکن کھانا تو زبردست چیز ہے. میں تو چکن قیمہ کھاتی ہوں. جی ادرک لہسن کا پیسٹ بھی ہم نے ڈال دیا ساتھ میں. دیکھ رہے ہیں کمزوری کا, میں مٹن کھاتی ہوں نہ میں بیف کھاتی ہوں, تو پھر میں کیا کروں؟ ان کی کمزوری کا راز ہی یہی ہے, یہ دیکھ لیں انہوں نے بتا دیا. لیکن میں آپ کو ہیوی بائک چلا کے دکھاؤں گی. اچھا جی, ہم نے یہ لی. آپ بھی اس میں جب بھی ہم مہک کو دور کرنا چاہتے ہیں, اکثر سوال آتا ہے لوگوں کا کہ مٹن یا بیف میں مہک رہ جاتی ہے, تو اکثر لوگ ادرک لہسن کو پہلے بھون لیتے ہیں, اس کے بعد چیز چکن یا مٹن یا جو بھی چیز ایڈ کرتے ہیں. اگر ادرک لہسن کے ساتھ, کچے ادرک لہسن کے ساتھ اسے ڈھکنا لگا کر اگر بنائے نا, تو تھوڑی دیر میں اس کی مہک جو ہے نا وہ پیاز کی اور ادرک لہسن کی مہک کی وجہ سے اس کی جو مہک جو ہے چلی جاتی ہے آرام سے, وہ سمیل نکل جاتی ہے. اتنی دیر تک وہ بھی پک چکا ہوتا ہے ساتھ میں نا ادرک لہسن وغیرہ. تو چلتے ہیں ایک اور ڈش بھی اسٹارٹ کرتے ہیں ساتھ میں میٹھا, اور میٹھے کی آج سرونگ جو ہے نا بہت ہی خوبصورت ہونے والی ہے, اور وہ ہے ہم گلاس میں سرو کریں گے یہ. واہ سوئیاں, ٹھیک ہے, خوبصورت سے گلاس کے اندر اور اوپر تھوڑی سی کریم ٹاپنگ, کریم ٹاپنگ کے ساتھ. یہ کریم سے جو بات آپ نے چھیڑی ڈاکٹر صاحبہ, آپ ہمیں بتائیں کہ عموماً رمضان کے مہینے میں تھوڑی سی بد پرہیزی ہو جاتی ہے, لگتا ہے کہ پورا دن ہم نے فاقہ کیا ہے, بھوک خوب لگتی ہے, تو آئیڈیلی اگر آپ ہمیں ایک مینیو دیں گے, آئیڈیلی کیا چیز انسان کو کھانی چاہیے جس سے غذا بھی پوری ہو جاتی ہے, جس سے انرجی بھی آ جاتی ہے؟ ویل ایک تو یہ کہ ٹاپک ہمارا کچھ اس طرح کا چل رہا ہے کہ آج کل ڈی ہائیڈریشن یا پانی کی کمی یا اس طرح کی چیزوں کو لے کے ڈائٹ کے حوالے سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ پہلے پانی سے شروع کر لیتے ہیں. کہ آپ نے اگر جس طرح روزہ افطار کر رہے ہیں تو پہلے آپ کھجور لے لیجئے, کھجور کے بعد آپ ایک دم پانی نہیں پئیں, اور پانی ہمیشہ باڈی ٹیمپریچر کے لحاظ سے پینا ہے. گرمی سے آئے ہیں, بالکل ایسا نہیں ہے کہ بہت گرم نہیں, نارمل واٹر پئیں, بہت ٹھنڈا یخ آپ شربت پی رہے ہیں وہ جا کے ایک دم آپ کے اسٹمک پہ پرابلم کریٹ کرتا ہے. ایک تو یہ پرابلم ہے, بہت سارے لوگوں کے ساتھ بہت سارے ایشوز ہو جاتے ہیں. آپ نے کھجور لینی ہے, کھجور کے بعد آپ پانی پئیں, اس کے بعد آپ فروٹ چاٹ لیں, تلی ہوئی چیزوں کو اوائڈ کریں فوراً کھانے کے لیے. آپ نے پکوڑے, سموسے, رول, بہت ساری چیزیں ظاہر ہے ہمارے گھر میں بھی ہوتی ہیں, لیکن کنٹرول کرنا پڑتا ہے. کنٹرول آپ نہیں کریں گے آپ اپنے دشمن خود. آپ نے پہلے کھجور لیا, اس کے بعد آپ نے پانی, شربت, جو بھی آپ لے رہے ہیں, مگر میں پریفر کروں گی سادہ پانی آپ نے لینا ہے. اچھا, سادہ پانی کو میں پریفر اس لیے کرتی ہوں کہ وہ آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے. اس کے بعد آپ فروٹ چاٹ لے لیجئے, جو بھی آپ نے مکس کیا, آپ نماز پڑھیں, اس کے بعد آپ نے جو کھانا ہے تھوڑا سا سٹے کر لیں. اس کے بعد جب آپ کھائیں گے نہ آپ کو سستی آئے گی, نہ وہ اوور ایٹنگ ہوگی, نہ اس سے آپ کو کوئی پرابلم ہوگی, نہ آپ کا فیٹ آئے گا. لیکن اس کے باوجود بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ نے بہت زیادہ کھانا ہے. اگر ایک سموسہ لے لیں, تھوڑے سے پکوڑے لے لیں, تو وہ کھا کے بیلنس. شیف صاحب آپ کیا کہیں گے؟ گلزار صاحب, بالکل سادہ پانی سب سے بڑی نعمت ہے, اور پیاز جو صحیح معنوں میں بجھتی ہے انسان کی,
وہ سادے پانی سے بجھتی ہے. مشروبات تو لیتے ہیں ہم لیکن سادہ پانی واقعی انسان کو زیادہ سے زیادہ انٹیک لینا چاہیے, اس لیے کہ موسم بہت گرم ہے. اور اگر سادے پانی میں آپ تھوڑا سا جو ہے تخم لنگا اس موسم کے لیے گرمی کے رات کو سحری ختم کرتے وقت اگر لے لیں تھوڑا سا ڈال کر, تو اس موسم کے لیے بیسٹ آف دی بیسٹ, اللہ تعالیٰ کی بہترین نعمت ہے یہ تخم لنگا جو ہے. یہ آپ کو جن لوگوں کو معدے میں جلن رہتی ہے پرابلم ہوتی ہے تو اس کے لیے. میٹھا بھی آپ نے میرے خیال سے سٹارٹ کر دیا ہے. میں نے اس میں قیمہ ڈال دیا تھا اور اس کے ساتھ گھی اور تھوڑی سی چینی, اور اسے ہم نے براؤن کر کے بھون لینا ہے اچھی طرح سے, اور اس کو گلاس میں سرو کرنا ہے ہم نے. ٹھیک ہے, اور سرونگ ویسے ڈائریکٹلی پلیٹ پہ بھی کر سکتے ہیں. معذرت سر, آپ نے کہا کہ آپ نے اس میں قیمہ ڈالا؟ ہاں میں بھی یہ مطلب سیویاں ڈال دی. نہیں سیویاں ڈال دی میں, میں بھی چکرا گیا, میں بھی کچھ حیران ہوں. یہ کیا ہو گیا؟ میں بھی کچھ حیران, میں نے بولا ہی نہیں. سوری شاہ صاحب, روزہ تو نہیں لگ رہا آپ کو؟ تھوڑا سا لگ رہا. اوہ ہو ہو ہو, جی جی. نہیں ہو سکتا ہے متنجن پک رہا ہو. جی اچھا, متنجن جو ہوتا ہے اس کے اندر قیمہ ہوتا ہے. چلیے کوئی بات, ٹھیک ہے. یہ ہم نے کرسپی صرف سیویاں لی تھی, اس میں گھی ڈالا اور چینی ڈال کر اس کو ہم نے کرسپی کر لیا بالکل, ٹھیک ہے. اور اسے آپ نے خوبصورت سے گلاس میں یا ڈائریکٹلی ایک بڑے پین میں بھی اس کو سرو کیا جا سکتا ہے. ماشاء اللہ, یہ سرونگ کا آئیڈیا آپ کا بہت ہی اچھا ہے نا. سر آئل کتنا ہونا چاہیے اس کے اندر؟ دیکھیں اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, ہم لوگ دیسی لوگ ہیں, ذرا وہ تری اوپر تھوڑی ہو تو پھر مزہ نہیں آتا ہے نہاری میں, کیا خیال ہے. لیکن یہ کہ اب وقت کے ساتھ ساتھ لوگ چیزیں چینج کرتے جا رہے ہیں. جو چیزیں اصلی گھی کو چھوڑ دیا تھا ہم نے, آج دنیا میں اصلی گھی ڈائٹ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. بالکل, اور لوگ سمجھتے ہیں شاید اس سے کوئی ویٹ بڑھے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ ضرور استعمال کریں, ہر چیز میانہ روی کے ساتھ استعمال کریں, اور اس میں کمپرومائز بالکل نہ کریں. یہ اب کیا ایڈ کیا آپ نے؟ میں نے اس میں خوبانی ڈال دی ہے ساتھ میں, ٹھیک ہے. اور اس میں ہم نے تھوڑی سی چینی ایڈ کرنی ہے اور پانی کے ساتھ اس کو پکانا ہے تاکہ یہ اچھی طرح سے بڑا کلر اس کا براؤن سا ہو جائے گا. مگر خوبانی میں تو اپنی خود کی ایک نیچرل مٹھاس ہوتی ہے, لیکن اس کے ساتھ جب یہ پکے گا تو تھوڑا سا ایک میٹھا جو ہے وہ کہتے ہیں نا, دی پروف از ان دی ایٹنگ شیف. بالکل بالکل. تو ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, تب تک یہ خوبانی اور چینی گھل رہی ہے. انشاءاللہ جب واپس آئیں گے تو دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے سرو کرتے ہیں.